ਤਾਂ ਤੇ ਸਾਕੇ ਬਰਾਮ ਨਿਮੂ
ਸਜਾਣੇ ਸ਼ੋਭਕਾਰੀ ਕੇ ਪੁੱਠੇ ਵਾਗ ਗਿਆਨੀ ਉਹ ਨਾਲੇ
Yeah.
شهادة وطيالة شبران وبدل بناك كبرتيلة ايه كلاري واتيني
کو پائیں سات داگاں چیک لیاں بھی رو ہی تے واگ جانا ادھے چرائی کائنا مجھے نہیں جانتا آئی کدی موجران دے پینڈی چھوٹا پیانا یہ نظیر توبہ کریے رہی تھا دیا میں آپ شکاریوں دے درکھی موجران دے پینڈ کو لٹا پیا موجران کھلائی کھامتا اور ساں کہ اے بلوچہ مجھے کی دو لئیے نہیں ساں کہ اللہ دیتی ہے وہ ساں کہ اللہ تا دیتی ہے نہیں میں تین کس بانے دھائیاں وہ ساں کہ میں جدو کنا سملے آنا ٹورتا پھر دارا نا شریعت بڑھنا ایک سمانی جی میں چودا لمانا تے انہوں ہے پدامن ہوندہ جی پاد گئی تو انہوں نے ماں چھوڑ لی جی نا پدے دا اپنے کنان دے چھڑے نا او سا کہ ایک بڑھ مال ڈکے نا میں رحمتی نال کھران دے او سا کہ رحمتی ہے او سا کہ ہاں او سا کہ دکھنا ڈاگا لی جاندے تے ڈاگ کیون کے لینی تکڑی رمیں تا او سا کہ میں لو اتنی ال دی او سا کہ آجا بھی خان سا بندے خان صاحب اپنا گیم شروع کر دی تھی آخری جیڑے سٹوکا ہارنا خان صاحب ادھائیاں نا چنگیاں وہ دوئے دوں وہ لطا پر آم گائیاں وہ ساکھ کہ ماں چھوڑ لے اور آم چودری صاحب ماں چھوڑ کے تو رو گیا چھیڑے چھ نینے آکھیا کڑمی ہے تیندہ کیا تو ترکڑی رہن دی او سا کہ خدا دی قسم میں بڑی کوشش کی تھی بہن چودہ اگر میں چھوٹیاں پدیاں بھی دس ساتھ ایک بلوئی ساڑیاں کٹیاں بھی کھول لیتی اوہ سجان میرے راتی چوری چوری لڈو کھلو تے میرا لیا وہاں نیا سوڑ کے نیتیاں جیڑی امامود کرو امونال سجنہ دے نور تان میرے نورائیں گے یار ہوئی بیتیاں مانی جا سر ویچ مانی رہ ودی آئی موہا آسو میری راونی اپوریاں کی تیاں چاڑی چاڑی کلمی نظری مارا آمین کے میرے مان نہ چکو جو رانی سجنہ میری آورا اور اڑنی تھی میں نو آداریوں میں لسائی تا توڑ چڑے سا اتنو کی تے وعدہ کیوں بولا اگین آئی جدو آسے کمرا کٹھیاں چھبائی کلی کیا چوب کر کے بائی جاوی کول سجنہ دے یہ کائی گال سوڑیا بھی چوک گلائی نے میرا لیا حال بنی سجان تڑو دیسن اور جبا پجڑی کائی تو دھر دے بھی چوک چال بنی سجان گلے رو سریا دھر کرے سین آپ نورانو ساری اگی تھی اگلا تم حالو بنی جاؤ فرنان یا کوئی دھاکی وہ تمہاری آتھ دیا انا انا میں تیاری آئے تو سرکی ہو آئے تو میرے گھاٹی آجی سا
Oh,
I'm not going to be able to do that.
ਨਾਲ ਮਿਠਿਆ ਸੇ ਹਨਾ ਲੈ ਨਬਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਵਾ ਰੋਟੀ ਪੀ ਤੂੰ ਠਲਾ ਸਾਡਿਓ ਹੋ ਆਈ ਠੁੱਡ ਮਾਰ ਕੇ ਫਖਰ ਕੱਢ ਜਾਨੇ ਆਇਆ ਲਾਇਤ ਦਾ ਅਏ ਰਮਾਨ ਮਰਦੀ ਤਾਈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਵਣਾ ਹਨਾ ਲੈ ਲਾਣੀ ਹੋਇਆ ਉਤਦਾਈ ਮੱਥੇ ਲਗਤੀ ਹੋਈ ਵਾਇਟ ਦਾ ਸਜਣਾ ਮੇਰੇ ਹਾਂ
مدري بلا سلا They're there,
ਹੀ